سے پریشان ہیں. پچھلے ایک سال سے جلم اور 9 مئی کے بعد جو واقعات اور جو حالات اس ملک میں بنے اس کے بعد تمام دلچسپی رکھنے والے پاکستانیوں نے یہ محسوس کیا کہ ہمیں جو جو لوگ اس سے سیاست سے لا تعلق ہو کے بیٹھے تھے یا سیاست میں زیادہ ایکٹیو نہیں تھے وہ سارے اپنے ان تمام دوستوں سے رابطہ کریں جو اس حالات میں اس ملک کی حالات سے فکر مند تھے. اور پھر ہم سب نے بیٹھ کے آپس میں مشاورت کی, ہم آپس میں بیٹھ کے تمام دوستوں سے رابطہ کیا اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ایک الگ پارٹی کے قیام کا فیصلہ کریں. اس کے لیے میں اپنے بڑے بھائی امیر خان ترین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے ہم سب کو اکٹھا کرنے میں, ہم سب کے ساتھ مشاورت کرنے میں جس بڑپن کا مظاہرہ کیا, آج یہ انہیں کی سیاسی بصیرت کا اور یہ انہیں کے محبت کا وجہ ہے کہ آج ہم سب جو ہے وہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ آپ کو سب اکٹھے نظر آ رہے ہیں. میں خاص طور پہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے پچھلے 11-12 سال ایک ہی پلیٹ فارم پہ اکٹھے گزارے ہیں اور یہاں پہ ہم جتنے دوست ہیں ہم اس جدوجہد کا حصہ رہے ہیں. کسی نے اس جدوجہد میں 30 سال لگائے, کسی نے 24 سال لگائے, کسی نے 20 لگائے, کسی نے میری طرح شاید 10 سال لگائے, لیکن ہم سب نے اس خوشحال نئے پاکستان کا احساس ہمیں دکھایا ہے. اس کے لیے ہمارے پاس جو کچھ تھا اور ہم جو کچھ کر سکتے تھے ہم نے اپنے پورے زور کے ساتھ اپنی تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اس میں اپنا حصہ ادا کرنے کی کوشش کی. علی جی صاحب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. اسی طرح آج کے خلاف میں ہم سب سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو مسائل کا حل ہے وہ پاکستان کو ایک خوبصورت مستحکم ترقی یافتہ پاکستان بنانا ہے, پاکستان کو انتشار سے دور کرنا ہے. پاکستان کے انتشار نے ملک کو پیچھے کی طرف تیزی سے گرا رہا ہے. یہ انتشار پاکستان کو کھوکھلا کر رہا ہے. یہ انتشار پاکستان کے لیے, پاکستان کی آئندہ آنے والے نسلوں کے لیے ایک بری خبر ہے اور ہم نے اس انتشار کو ختم کرنا ہے. ایک ایسا مستحکم پاکستان بنانا ہے جس میں ملک کی عوام, پارلیمان, عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر اور مکمل ہمانگی کے ساتھ ہم درست فیصلے کریں جس سے ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ تعلق. اور اس کے لیے آج ہم سب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم جمیر خان ترین صاحب کی سربراہی میں ہم سب ایک مشترکہ پلیٹ فارم میں اکٹھی ہوں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان کی ترقی میں خوشحالی میں اپنا کردار ادا کریں گے. میں آپ سب کی اجازت سے خاص طور پہ جتنے میرے دوست, میرے کلیگ, پرانے ایم پی ایز, پرانے ایم ایل ایز, پرانے گورنر, پرانے فیڈرل منسٹر, پرانے سارے پرانے پروینشل منسٹر یہاں آئے ہیں, میں دل کی گہرائیوں سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کے آنے سے ہمارا جو جذبہ ہے وہ اور بڑھ گیا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب مشترکہ طور پہ اکٹھے ہو کے ان شاء اللہ تعالیٰ جمیل خان ترین صاحب کی سربراہی میں اس نئی جدوجہد میں حصہ ڈالیں گے.
آپ سب کی اجازت سے میں اپنے بڑے بھائی جناب نبی خان ترین صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ سب کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کریں اور نئی پارٹی کا اعلان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ سب لوگوں کا یہاں اکٹھے ہونے کا میں شکر گزار ہوں.